आज़ाद कश्मीर के जनरल इलेक्शन के इनेकाद का ऐलान हो चुका है और पार्टीज़ ने तकरीबन अपने कैंडिडेट्स जो हैं उनको नामजद करके फील्ड में उतार भी दिया है। अब एक अजीब बात सामने आती है कि मौजूदा हुकूमत जिसको आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात में अपनी शिकस्त यकीनी नज़र आ रही है, बिल्कुल वाज़े नज़र आ रही है, तो वो मुख्तलिफ हीले बहाने करके इंतखाबात को डिले करना चाहते हैं, ताख़ीर करना चाहते हैं, पोस्टपोन करना चाहते हैं। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि उनके पास बहुत सारे हलकों में उम्मीदवार भी जो है वो दस्तयाब नहीं हैं, तो वो लोगों को लोटा बनाने के लिए, उनकी वफादारियां तब्दील करने के लिए मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल करके लोगों को मजबूर कर रहे हैं कि वो अपनी वफादारियां तब्दील करें। उसके बावजूद शायद मौजूदा हुकूमत को कामयाबी हासिल नहीं हो रही, तो अब उन्होंने ये सोचा कि किसी तरह से भी कोई ऐसा हरबा इस्तेमाल किया जाए कि उनको ज़्यादा वक्त मिल जाए ताकि वो लोगों को वफादारियां तब्दील करने पर मजबूर कर सकें। और उन्होंने एक बड़ी मज़हका खेज किस्म का ख़त जो है वो लिखा है, जो मैं आपको दूंगा भी। और ये लेटर जो है ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर NCOC ने कोविड के हवाले से उन्होंने लिखा है। पहले तो अपनी तारीफ की है कि हम बहुत अच्छा मैनेज कर रहे हैं कोविड को और हमारे इक़दामात बहुत अच्छे हैं जिससे हमने इसको मैनेज कर लिया है। फिर कह रहे हैं कि हमें खतरा है कि ये जो इंतखाबात होंगे इससे कोविड फैलने का अंदेशा है, लिहाजा इसको 2 माह के लिए जो है वो पोस्टपोन कर दिया जाए, मुलतवी कर दिया जाए। अब ये कोविड तो एक बहाना है, आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन असल में निशाना है। और सच्ची बात तो ये है कि इसमें कोई तुक नहीं है कि इनसे अगर कोई ये पूछे या मैं आपकी वसातत से पूछूं कि गिलगित और बल्तिस्तान के जब इंतखाबात हुए थे तो क्या कोविड नहीं था? जब 2005 में ज़लज़ला आया था और आधे से ज़्यादा आज़ाद कश्मीर की आबादी जो थी वो बगैर छत के थी, वो आसमान उनके सर पर छत था, उस वक़्त भी इंतखाबात का 2006 में इनेकाद हुआ था। उसकी वजह है, और उसकी वजह जो है, उसकी जो मजबूरी है वो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ आज़ाद कश्मीर। और वो जो आइन है आज़ाद कश्मीर का वो बड़े वाशगाफ अल्फाज में, गैर मुबहम अल्फाज में ये कहता है कि ए जनरल इलेक्शन टू द असेंबली shall be held within a period of 60 days immediately preceding the day on which the term of the assembly is due to expire. असेंबली की मुद्दत खत्म होने से पहले 60 दिन के अंदर अंदर आपने इंतखाबात कराना है। और मुद्दत जो है इस असेंबली की वो 29 जुलाई को खत्म हो रही है, तो आपने 29 जुलाई से पहले हर हाल में आइन को मद्देनजर रखते हुए, आइन पर अमल करते हुए आप पाबंद हैं कि आप 29 जुलाई से पहले पहले इंतखाबात कराएं। इसमें कोई किसी किस्म की भी गुंजाइश नहीं है। वो जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हालात की बात की जाती है तो वो तो ये है कि खुदा न खास्ता कभी जंग हो, बल्कि जल्जले को तो हमने नहीं माना था, आपको याद है।
تو پھر کانسٹیٹیوشن نے اس زلزلے کو بھی اجازت نہیں دی تھی جس نے اتنی بڑی تباہی پھیلائی تھی. اس کے باوجود الیکشن منعقد ہوئے تھے. اور اسی طرح میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ انتخابات پوری دنیا میں، امریکہ جیسے ملک میں بھی انتخابات کووڈ کی وجہ سے ملتوی نہیں ہوئے، وقت پر ہوئے. اور وقت پر انتخابات کا انعقاد جو ہے وہ ایک آئینی ذمہ داری ہے جو کہ آزاد کشمیر کو پوری کرنی ہے. پاکستان کی حکومت جو حربے استعمال کرنا چاہتی ہے، جو بہانے استعمال کرنا چاہتی ہے، جو طور طریقے استعمال کر کے انتخابات کو چوری کرنے کی کوشش کر رہی ہے، تو میں ان کو یہ یاد دلاتا جاؤں کہ اس قسم کے حربے جو ہیں وہ نہ صرف جمہوریت کو ناکام کرتے ہیں، کمزور کرتے ہیں، بلکہ اگر کوئی اس طرح کی حکومت بنا بھی لے، کوئی لوٹا سازی میں کامیاب ہو بھی جائے، تو اس کے باوجود وہ سسٹم جو ہے اس کو تقویت نہیں دی جا سکتی، وہ مضبوط نہیں ہوتا. آپ نے دیکھا کہ جس وقت لوٹے بنا کر آپ ایک جماعت سے دوسری جماعت میں لوگوں کو الیکشن میں کھڑا کرتے ہیں تو میجورٹی ہار جاتی ہے، لوگ اس کو تسلیم نہیں کرتے. لوگوں میں اب بڑی ایک آگاہی ہے، لیکن یہ تو ایک بڑا حربہ ہے، اس کے علاوہ بھی حربے آپ استعمال کرتے ہیں. تو یہ سارے حربے جو ہیں وہ پاکستان میں، کشمیر میں، گلگت بلتستان میں یا جہاں کہیں بھی انتخاب ہوگا، اگر یہ حربے استعمال ہوتے ہیں تو وہ جمہوریت کو اور پاکستان اور ان علاقوں کے، کشمیر کے، گلگت بلتستان کے عوام کے حق رائے دہی کو متاثر کرتے ہیں، جو بہت بڑا ظلم ہے. تو اس لیے اس کو ہم نہ صرف ریجیکٹ کرتے ہیں آؤٹ رائٹلی، یہ کوئی ایکسکیوز نہیں ہے، یہ کوئی بہانہ نہیں ہے کہ آپ یہ بہانے تراش کر کے آپ الیکشن کو چوری کرنے کی کوشش جو کر رہے ہیں اس سے ہم لوگ آگاہ ہیں. ہم لوگ مکمل طور پر اس بارے میں معلومات رکھتے ہیں. اور آزاد کشمیر کے بہادر لوگ آج پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑے، بڑی مضبوطی کے ساتھ. ہمارے امیدواران جو ہیں وہ خدا کے فضل و کرم سے ہر سروے کے مطابق جو ہیں وہ جیتنے کی پوزیشن میں ہیں، اور انشاءاللہ تعالی وہ جیتیں گے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت وہاں بنے گی. لیکن یہ جو حربے ہیں، یہ جو اس طرح کے حربے، اس کے علاوہ کیا ہوا رہا ہے کہ آپ کو پتہ ہے پاکستان میں مہاجرین کی سیٹیں ہیں، اور وہ مہاجرین کے حلقوں میں جو ووٹر لسٹ ہے ان میں جعل سازی کی جا رہی. کتنے ظلم کی بات ہے، کتنے افسوس کی بات جو ہے. میں وزیر اعظم عمران خان کو ان کی توجہ ادھر دلانا چاہتا ہوں کہ جو ہر بات پر میرٹ کی بات کرتے تھے، انصاف کی بات کرتے تھے، اصولوں کی بات کرتے تھے، ہر تقریر میں وہ اس کو دہرایا کرتے تھے کہ میں جو ہوں میں اصولوں میں بات کروں گا، میں قانون کی پاسداری کروں گا، میں آئین کی پاسداری کروں گا. تو میں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ کیا یہ آپ کی حکومت جو ووٹر لسٹوں میں گڑبڑ کر رہی ہے، جعل سازی کر رہی ہے، جعلی لسٹیں بنا رہی ہے، کیا آپ کے اصولوں کے عین مطابق ہے؟ یہ جو پوسٹ پون کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، انتخابات کو ملتوی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور کووڈ کا بہانہ کیا جا رہا ہے، کیا آپ کے اصولوں کے مطابق ٹھیک ہے؟ یہ لوگوں کو پریشر دے کر جس طرح لوٹا بننے پر مجبور کیا جا رہا ہے، تو کیا وزیر اعظم صاحب یہ آپ کے اصولوں کے عین مطابق ہے؟ یہی وہ اصول تھے، یہی وہ طور طریقے تھے جو آپ نے پاکستان کے اور کشمیر کے اور دوسرے لوگوں عوام کے سامنے رکھے تھے. آپ کہتے کیا تھے اور آپ کر کیا رہے ہیں، اس پر ذرا غور فرمائیے. آپ نے جو جو کہا تھا آپ کی حکومت اس کا الٹ کر رہی ہے. کوئی حکومت بھی اس طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کے بارے میں وہ
ایسا اقدام نہیں کر سکتی جو الیکشن کے بنیادی روح کے خلاف. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی ہمارے پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے جو صدر ہیں جناب چودھری لطیف اکبر صاحب، وہ راستے میں ہیں. آپ لوگ جلدی میں تھے، ہم ان کا انتظار کرنا چاہ رہے تھے کہ وہ بھی آ جائے. کچھ حالات وہ بھی آپ کو بتائیں گے. لیکن جو بات میرے علم میں ہے اور آپ کے علم میں بھی ہے کہ اس وقت موجودہ حکومت بھرپور کوشش کر رہی ہے ہارس ٹریڈنگ کی، بھرپور کوشش کر رہی ہے لوگوں کے وفاداریاں تبدیل کرنے کی، بھرپور کوشش کر رہی ہے لوگوں کو لالچ دینے کی، لوگوں پر جھوٹے مقدمات بنانے کی، ووٹر لسٹوں میں دھاندلی سے میں سمجھتا ہوں اپنی مرضی کی ووٹر لسٹوں میں گڑبڑ کرنے کی. تو وزیر اعظم صاحب آپ تو بنیاد ہی بڑی غلط رکھ رہے ہیں. یہ چیزیں تو جمہوریت کی نفی ہیں. آپ تو جمہوریت کی نفی کر رہے ہیں. تو پھر کیوں کر ممکن ہوگا کہ اگر آپ اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کر کے الیکشن میں جانا چاہ رہے ہیں تو یہ تو اس بات کا بین ثبوت ہے کہ آپ اپنی ساکھ کھو چکے ہیں. اگر آپ پاپولر ہیں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی جماعت پاپولر ہے تو بالکل ایک جو ہے وہ تمام جماعتوں کے لیے برابر کا میدان ہونا چاہیے. وہ پلینگ فیلڈ جو ہے وہ کسی خاص پارٹی کے لیے تیار نہیں ہونا چاہیے، سب کے لیے برابری ہونی چاہیے. تو پھر جس کو عوام پسند کرے اسی کو حق ہے کہ وہ لیجسلیٹو اسمبلی کا ممبر بنے. اسی گروپ اور اسی پارٹی کا حق ہے کہ وہ حکومت بنائے. آپ کے یہ حربے جو ہیں یہ نفی ہے اور جمہوریت کی نفی ہے، الیکشن پروسیس کی نفی ہے اور الیکشنوں پر ایک بہت بڑا دھبا ہے. اور یہ پری پول ریگنگ نہیں، یہ پری پول ریگنگ کے علاوہ بڑی ایک میں سمجھتا ہوں ٹیکنیکل ریگنگ ہو رہی ہے اور بالکل بلیٹنٹلی جس طرح لوگوں کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ وہ اپنی جماعتیں کوئی وفاداریاں تبدیل کر کے آپ کی جماعت میں آئیں. تو مجھے آپ خود بتائیں کہ جن کو آج آپ مجبور کر کے اپنی جماعت میں لے کے جا رہے ہیں، کیا وہ آپ کے منشور کو دیکھ کر گئے ہیں یا آپ سے متاثر ہو کر جا رہے ہیں یا آپ کن حربوں سے ان کو لے کے جا رہے ہیں؟ تو یہیں وہ کلئی کھل جائے گی کہ آپ کتنے پاپولر ہیں. اگر آپ پاپولر ہیں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے عوام میں آپ کی ساکھ ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آزاد کشمیر کے عوام میں ساکھ ہے، تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ کسی کو مجبور کر رکھے اگر آپ لے کر گئے تو یہ تو اس بات کا کھلا ثبوت ہے کہ آپ اپنی ساکھ کھو چکے ہیں اور آپ نے ہار مان لی ہے. آپ الیکشن سے پہلے یہ حربے استعمال کر کے آزاد کشمیر کی عوام کے سامنے یہ بات کھلے لفظوں میں رکھ رہے ہیں کہ آپ کو ان پر اعتبار نہیں، آپ الیکشن نہیں جیت سکتے، لہٰذا آپ اس طرح کے حربے استعمال کر کے الیکشن کو اپنے حق میں کرنا چاہتے ہیں. جو میں آپ کو واضح طور پر بتانا چاہتا ہوں کہ آزاد کشمیر کے بہادر عوام آپ کو یہ نہیں کرنے دیں گے. اور اگر آپ اس کی کوشش کر رہے ہیں جیسے، اس کا خمیازہ بھی آپ کو بھگتنا پڑے گا اور آپ باز آ جائیں. اس سے نقصان ہوگا. ہم یہی الزامات جو ہیں وہ مقبوضہ کشمیر کی حکومتوں پر لگاتے ہیں کہ وہاں پر جعلی الیکشن ہوتے ہیں، وہاں پر لوگوں کو مجبور کیا جاتا ہے، وہاں پر غلط ہتھکنڈے استعمال کر کے جو ہے وہ لوگوں کو اسمبلیوں کا ممبر بنایا جاتا ہے، وہ کٹ پتلی ہوتے ہیں. تو آپ اگر یہاں پر بھی اس طریقے سے کوئی ایسا نظام وضع کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا کیس جو ہے وہ جو سرحد پار ہم بات کرتے ہیں وہ بھی کمزور ہوگا. لہذا پاکستان کا ہر شہری یہ چاہتا ہے کہ آزاد کشمیر میں ایک صاف، شفاف اور غیر جانبدارانہ انتخاب ہو، حکومت کسی قسم کی مداخلت نہ کرے اور کشمیر کے لوگ جو ہے وہ اپنی ورزی سے آزاد ہو کر ووٹ ڈالیں اور ان کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے. اور آپ کے اس پروگرام کو کہ 2 مہینے آپ اس کو ملتوی کر کے یہ سارے ہتھ کنڈے استعمال کرنا چاہتے ہیں، یہ ساری وہ حرکتیں کرنا چاہتے ہیں جو جمہوریت کے نام پر دھبا ہے، اس کی اجازت آپ کو نہیں دی جا سکتی. آپ دیکھیں کہ آزاد کشمیر کی موجودہ حکومت اور اس کا وزیر اعظم کیا کہہ رہا ہے. تو پھر آپ کون ہوتے ہیں کہ آپ یہاں سے جو ہے وہ کہہ دیں کہ کووڈ کی وجہ سے جو ہے آپ الیکشن ملتوی کرنے جا رہے ہیں.
ہم یہ چاہتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی بڑی مضبوطی کے ساتھ اس ساری کارروائی کو ریجیکٹ کرتی ہے، اس ساری سوچ کو ریجیکٹ کرتی ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ وقت مقرر پر آئین کے مطابق جو ہے انتخابات کا انعقاد ہو، وہ بھی صاف، شفاف اور غیر جانبدارانہ ہونا چاہیے، اور یہ جو ملتوی کرنے والی بات ہے اس کو آؤٹ رائٹلی پاکستان پیپلز پارٹی ریجیکٹ کرتی ہے۔ ابھی جو منظم دھاندلی کی جو خبر ہے آپ کے سامنے اخبار میں پڑھی گئی ہے، آپ نے سرٹیفکیٹس بھی دیکھی ہے، کیا اس ثبوت کو لے کر کیا آپ قانونی کارروائی کر سکتے ہیں، عدالت جا سکتے ہیں؟ دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی کہ آزاد کشمیر کا آئین اس بات کی اجازت ہی نہیں دیتا کہ آپ الیکشن کو ملتوی کر سکیں، اور جب آئین اجازت نہ دے تو آپ کا ہر قدم ماورائے آئین اگر کوئی ہوگا تو وہ غیر آئینی ہوگا، اور جب آپ غیر آئینی طریقے سے انتخابات کرائیں گے تو ان انتخابات کی کیا جو ہے وہ اس پر اعتراضات تو بعد کی بات ہے، اس کی ویلیو کیا رہ جائے گی، اس پر اعتبار کون کرے گا؟ تو اس لیے میں نے یہ کہا ہے کہ میں ضروری سمجھا کہ میں آج حکومت کو متنبہ کر دوں کہ کوئی بھی غیر آئینی قدم جو ہے وہ آزاد کشمیر کے انتخابات کو داغدار کر دے گا۔ دنیا کے اندر جتنی بھی جمہوریتیں ہوتی ہیں، جمہوریت ہوتی ہیں، ایک حکومت اپنی مدت پوری کرتی ہے، پھر اس کے بعد پوری حکومت قائم کر دی جاتی ہے تاکہ وہ صاف اور شفاف الیکشن کروا سکے۔ آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ قانون آزاد کشمیر کو خود کیا جائے؟ دیکھیں یہ تو آئین کی بات ہے نا جی، ہمارے آئین میں، پاکستان کے آئین میں یہ بات ہے کہ جب حکومت کوئی مدت پوری کرتی ہے تو اس کے بعد ایک انٹرم گورنمنٹ جو ہے وہ معرض وجود میں آتی ہے جو انتخابات کراتی ہے، لیکن آزاد کشمیر کے جو آئین ہے اس میں جو حکومت کے ہوتے ہوئے انتخابات ہوتے ہیں، اور یہ ہمیشہ سے ہو رہے ہیں، اور بہت سارے ممالک ایسے ہیں جہاں انٹرم حکومت نہیں بنتی بلکہ وہ مدت سے کے دوران جو ہیں، جیسے آپ کو میں نے آئین پڑھ کے سنایا ہے کہ اگر یہ مدت جو ہے یہ 29 جولائی کو ختم ہو رہی ہے تو 29 جولائی سے 60 دن پہلے جو ہیں اس کسی بھی دن آپ انتخابات کرا سکتے ہیں۔ آپ نے وفاقی حکومت کو مورد الزام پر ٹھہرایا ہے، لیکن آزاد کشمیر حکومت جس کے تحت الیکشن کمیشن کام کر رہے ہیں، آپ نے اس کی کیوں نہیں؟ بالکل، میں تو آزاد کشمیر حکومت سے بھی جب آپ جعلی لسٹوں میں کی بات کرتے ہیں یا جعلی ووٹوں کے اندراج کی بات کرتے ہیں یا جعلی پشتنی جو ہے وہ سرٹیفکیٹس کے ذریعے جو ہے آپ اندراج کرانے کی بات کرتے ہیں، تو جو ادارہ بھی اس کا ذمہ دار ہے ہم اس کی مذمت کرنے جا رہے ہیں۔ اور ایک بات جو میں آپ سے گزارش کر دوں کہ میں آج جو یہ بڑی الارمنگ بات یہ تھی کہ پاکستان کا ایک محکمہ جو ہے NCOC جو ہے وہ خط لکھ رہا ہے، جو میں نے خط آپ کو پڑھ کے بتایا، اور وہ خط لکھ رہا ہے کہ جناب کیونکہ ہم نے وہ کووڈ ہے آج کل تو ہم چاہتے ہیں کہ 2 ماہ کے لیے آزاد کشمیر کے انتخابات ملتوی کر دی جائیں، جبکہ وزیر اعظم آزاد کشمیر یہ کہہ رہا ہے کہ آئین کے تحت جو ہے انتخابات بر وقت ہونے چاہیے اور ملتوی نہیں ہونے چاہیے۔ تو اس مسئلے کی یہ اتنا ایک گمبھیر مسئلہ ہے، اور میں چاہ رہا تھا کہ میں یہ کہوں کہ NCOC کی کیا یہ ڈومین ہے کہ وہ حکومت کو خط لکھے اور حکومت کو پھر مجبور کرے، ایک بہانہ دے اس کو کہ بھائی آپ یہ بہانہ کر کے کوشش کریں اگر 2 مہینے جو ہے انتخابات ملتوی ہو سکتے ہیں تو اتنے دن میں ہم کچھ 2 4 5 جو ہیں ہمارے امیدوار وہ کسی اور پارٹی سے توڑ لیں۔ یہی ہے، یہ وہ حربے ہیں جو اب سب کو پتہ ہے۔ دیکھیں ابھی تو میں آپ کو بتاؤں کہ اگر آزاد کشمیر میں اس وقت گورنمنٹ جو ہے وہ ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی،
जो वजीर आजम हैं उनके राजा साहब, उनकी स्टेटमेंट आपने पढ़ी होगी, देखी होगी, उन्होंने बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये सारी बातें की हैं। और हिकमत अमली क्या होती है? हिकमत अमली यकीनन मैं समझता हूँ कि बाकी सारी जमातें जिनका एतराज़ है इस बात पर कि भाई आप वक्त पर, और जो गैर आनी काम नहीं होने देना चाहती, वो तो फिर एक मसले पर इकट्ठे होंगे। एक आइन का रास्ता है, एक मावराए आइन एक रास्ता है, तो हमें तो आइनी रास्ते पे चलना है ना जी। अगर आप जमहूरियत ला रहे हैं, आइन की हुक्मरानी ला रहे हैं, और पहला स्टेप ही आप गैर आइनी कर रहे हैं, तो किस तरह उस पर वो बिल्डिंग। हम सारे लेजिस्लेटिव असेंबली का मेंबर बैठ सकता है, ना कोई वोटर बैठ सकता है, ना कोई आम शहरी बैठ सकता है। तो ये तो बड़ा एक खुल्लम खुल्ला जो है वो आइन की खिलाफ वर्जी है, आइन की पामाली है, जिसकी इजाजत जो है वो नहीं दी जा सकती। आप इस तासुर को क्या कहते हैं, और ये बताएं कि जो पाकिस्तान में 3 साल की करवट है पीटीआई की, तो आप क्या समझते हैं कि तब्दीली का नारा आज़ाद कश्मीर में चल सकेगा? देखिए, मैं आपको बताऊं कि आपने बड़ा अच्छा सवाल किया। पाकिस्तान में जो हालत है वो तो आपके सामने है, वो तो आप खुली आंखों से देख रहे हैं। महंगाई और बेरोजगारी ने अवाम की कमर तोड़ कर रख दी। जो कुछ तब्दीली हुकूमत ने दावे किए थे उसका उल्ट किया जा रहा है। आज आम आदमी की जिंदगी अजेरन होकर रह गई। आज आम आदमी जो है वो उसका सांस लेना मुश्किल हो चुका है। आप देखें कि जो हुकूमत ये कहती थी कि अगर 4 रुपए, उस वक्त 4 से 8 रुपए होते थे, हमारे ज़माने में 4 रुपए का बिजली का यूनिट था, बाद में 8 रुपए का हो गया। तो अगर 8 रुपए भी किया जाए तो उस वक्त ये बिल फाड़ देते थे, और वजीर आजम ये कहा करते थे कि अगर बिजली की कीमत बढ़ती है तो आप समझें कि वजीर आजम वक्त जो है वो चोर है। अगर महंगाई होती है तो आप समझें कि वजीर आजम वक्त जो है वो चोर है। अगर आप ये देखते हैं कि मुल्क में बेरोजगारी है तो आप समझें कि वजीर आजम जो है वो चोर है। तो ये बातें हमने तो कभी नहीं की। एक सेकंड, हमने तो ये बातें कभी नहीं की। ये बातें तो इस वजीर आजम साहब ने की है, इमरान खान साहब ने की है। और आज आपने लोगों को कहा कि हम आपको 1 करोड़ नौकरियां देंगे, 1 करोड़ नौकरियां देंगे। आपने कहा 50 लाख घर बनाकर हम आपको देंगे। आप खुद इंसाफ करें, आपसे ज्यादा कौन बाखबर है कि क्या हो रहा है इस मुल्क में। आपने कहा था कि मैं कर्जे उतार दूंगा। उस दिन मैंने पूछा कि भाई, उन्होंने कहा कि ये कर्जे इसलिए बढ़ रहे हैं कि हम आपके कर्जे उतार रहे हैं। तो मैंने कहा कि अगर आप कर्जे उतार रहे हैं तो कर्जों को कम होना चाहिए ना, कर्जों को बढ़ना तो नहीं चाहिए। अगर मैंने आपके पैसे देने हैं और मैं कहूं कि आपने पहले वो पैसे लिए हुए थे तो मैं वो वापस किए मैंने, तो अगर मैंने उसमें से कुछ पैसे वापस किए हैं तो कर्जे का हुजम कम होना चाहिए, ज्यादा तो नहीं होना चाहिए। हकीकत यह है कि IMF जो है उसके पास पूरा मुल्क गिरवी रख दिया गया। ना इनका कोई कंट्रोल है, ना इनका महंगाई पर कोई कंट्रोल है, ना बेरोजगारी पर इनका कंट्रोल है, ना ये तनख्वाहें बढ़ा सकते हैं, ना पेंशनों में इजाफा कर सकते हैं। अभी मैं समझता हूँ कि बजट आएगा तो कोई ये छोटा मोटा कोई रिलीफ देने की कोशिश करेंगे, लेकिन 3 साल गुजर गए हैं, लोगों को क्या मिला? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर ये लोग एतराज करते हैं, हमने 100% से ज्यादा डबल हमने तनख्वाहें कर दी थी, पेंशनों में इजाफा कर दिया था, हमने सोशल प्रोग्राम शुरू किए थे, तरक्याती काम शुरू किए थे, हमने पाकिस्तान के किसान को खुशहाल किया था। इन्होंने तो हर तरफ तबाही फेर दी। पूरा सिस्टम जो है वो बैठता हुआ नजर आ रहा है। मायूसी है, पूरे मुल्क में एक मायूस कुन सूरत हाल है, क्योंकि माहौल खराब कर दिया गया है। माहौल में बस एक दूसरे के खिलाफ इल्जामात लगाने, अपोजिशन के खिलाफ इल्जामात लगाने, बदजबानी करना, बद कलामी करना,
ये कल्चर बनता जा रहा है, प्रैक्टिकल कोई काम नहीं हो रहा, मुल्क आगे की तरफ नहीं जा रहा, मुल्क का जो माहौल है उसमें बड़ा सख्त खिंचाव है, उसमें बिल्कुल एक गैर यकीनी की सूरत हाल है। ऐसे माहौल में मुल्क तरक्की नहीं किया करते, हुकूमतें जो है वो स्टेबल नहीं हुआ करती, पर उस वक्त ऐसे माहौल में लोगों को आप रिलीफ नहीं दे सकते। तो मैं ये कहता हूँ कि ये हुकूमत तमाम तरीकों से, तमाम ज़ावियों से फेल नज़र आती है और इसका खमियाजा पाकिस्तान के अवाम जो है वो भुगत रहे हैं। नहीं, देखें ऐसी बात कोई नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो हमेशा इस बात की मुखालफत की है कि आप इलेक्शन के नज़दीक जाकर, इलेक्शन के दिनों में जाकर लोगों की वफादारियां तब्दील करें। देखें, दूसरी बात यह है कि हमारे पास तो हमारे तो बड़े बंजे हुए सियासतदान हैं और हमारे जो उम्मीदवार हैं वो बड़े तजर्बाकार हैं, इलेक्शन का उनको तजर्बा है, वो अपने इलाके में नेकनाम हैं, उन्होंने तरक्याती काम किए हुए हैं। आज़ाद कश्मीर में जब हमारी हुकूमत थी तो आप खुद सोचें कि कितनी हमने यूनिवर्सिटियां बनाई, कितने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन बनाए, कितने हॉस्पिटल बनाए, कितनी हमने सड़कें बनाई, कितने हमने रोज़गार दिए। तो ये सब चीज़ें तो रिकॉर्ड पर हैं। हम अपनी कारकर्दगी के बल बोते पर जो है वो इलेक्शन इंशाअल्लाह ताला जीतेंगे। लेकिन ये मनफी हरबे जो हैं, ये अगर रास्ते में हायल होते हैं तो इनके खिलाफ आवाज़ बुलंद करना जो है वो हमारा हक है, वो हम करते रहेंगे। ऐसी कोई बात नहीं है। सरदार कमर ज़मान हमारे सीनियर साथी हैं और हमारे स्टेलवर्ड हैं, हमारे साबका वजीर हैं, उन पर प्रेशर ज़रूर करते होंगे लोग, लेकिन वो बड़े बहादुर आदमी हैं, वो किसी भी प्रेशर को खातर में नहीं लाएंगे इंशाल्लाह। YouTube पर गुगली टीवी देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गुगली टीवी टाइप करें। गुगली टीवी के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई आने वाली वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।